and the old member Anjuman Faizan Raza and presented my dear friend and all teachers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As you know, we are presented here of discussing of God and Allah Hazrat and the knowledge and his piety. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Sadaqallahul azim wa ballaghana. Rasulun nabiyul aminul madinul wa'idul karim wa nahdu ala dhalika lamina syahidina wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. आइए नबी और आले नबी के बारगाह में झूम झूम कर दुरूद पाक की डाली निशावर कर पढ़िए आवाज़ से बुलंद अल्लाहु रब्बु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बादु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रोज़े आज़म बमने बेसर सामा मदद क़िबले दी मदद काबे इमाम मदद कादरिया मुनारे या रोज़े आज़म ये जन्म दमदे शेख इमाम अहमद रजा खां कुतुब आलम में जन्म। वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है, वादी रजा की कोहे हिमालय रजा का है। जिस संत देखिए वो इलाका रजा का है। अगलों ने तो लिखा बहुत इल्म दीन पर, जो कुछ भी है इस सदी में वो तन्हा रजा का है, जो कुछ भी है इस सदी में वो तन्हा रजा का है। वो रजा की नेज़े की मार है, अली के अदू के सीने में गार है। वो रजा की नेज़े की मार है, अदू के सीने में गार है। किसे चारा जोई का पार है कि वार वार से वो पार है। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, आज हम 14वीं सदी के मुजद्दिद आज़म इमाम अहमद रजा खां फाजिल बरेलवी का चर्चा और तज़किरा बड़े फख्र से करते हैं। हकीकत तो यह है कि हम आला हज़रत का शुक्रिया अदा नहीं कर सकते। हमारी गर्दन आला हज़रत के एहसान से झुकी है और आने वाली नस्ल आला हज़रत का एहसान, आला हज़रत के शुक्रिया का एहसान अदा नहीं कर सकती। मोहतरम हज़रात, इमाम अहमद रजा का चर्चा सारी दुनिया में फैला हुआ है। इमाम अहमद रजा की अजमत सबको तस्लीम है। इमाम अहमद रजा की शोहरत सिर्फ हिंदुस्तान की 4 दीवारियों में महदूद नहीं बल्कि सरजमीन अरब में भी है। लंदन की यूनिवर्सिटियों में है, अमेरिका के शहरों में है। इमाम अहमद रजा की साथ मुकद्दर की तकदीर में है। इमाम अहमद रजा की साथ मुफक्किर की फिक्र में है। इमाम अहमद रजा की साथ मुअक्किल की तहकीक में है। जब कोई दानिशवर इमाम अहमद रजा की जिंदगी का मुताला करते हैं तो इमाम अहमद रजा की अजमत के सामने घुटने टेक देते हैं। जब कोई मुदब्बिर आला हज़रत की जिंदगी का मुताला करते हैं अतः आला हज़रत की तकबीर के सामने अपना सर झुका देते हैं। जब कोई मुफस्सिर आला हज़रत की जिंदगी का मुताला करते हैं तो आला हज़रत की तफसीर के सामने अपना सर अक़ीदत झुका देते हैं। इसलिए कि आला हज़रत तमाम खूबियों के जाने में जभी तो किसी शायर ने, जभी तो दास मौलवी ने फरमाया, मुल्के सुगन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, मुल्के सुगन की शाही तुमको रजा मुसल्लम, जिस संत आ गए हो सिक्के बिठा दिए। मोहतरम हज़रात, आला हज़रत अज़ीमुल बरकत इमाम अहमद रजा की जिंदगी का मुताला करें तो आपको बहुत ही मालूम होगा कि इमाम अहमद रजा का दुनिया सुनियत पर बहुत बड़ा एहसान है। इसलिए कि जब देवबंदियों की काली घटा आलम इस्लाम में फैल रही थी, जब नजीदियत की तेज आंधी आलम इस्लाम को अपने दामन में लिपट रही थी, जब वहाबियत अपना दामन वसी कर रही थी,
جب دشمنان وسیع چراغ عشق مصطفیٰ کو بجھانے کے لیے دربے تھے، جب ہر طرف سے اسلام کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی تھی، اس دور میں امام احمد رضا خان فاضل بریلی کی سرزمین پر جلوہ افروز ہوئے اور دامن وحدیت کو اپنے ناقد قلم سے تار کیا۔ وہ اعلیٰ حضرت جنہوں نے اپنے زبان و قلم سے دیوبندیت کی تیز آندھی کو روکا، وہ اعلیٰ حضرت جس نے سرمہ عشق رسول ہم سنیوں کے آگے میں پہنا دیا، جن کی ہر لمحہ، جن کی زندگی کا ہر ایک لمحہ عشق نبی کے سکھانے میں گزرا، جن کی زندگی کا ہر ایک لمحہ عشق نبی کے سکھانے میں گزرا۔ اعلیٰ حضرت کا بہت بڑا احسان ہے ہم پر کہ ہم سنیوں کو عشق نبی کا سرمایہ عطا کیا۔ حضرت محترم امام احمد رضا کی نسبت، بہت بڑے امام احمد رضا کی نسبت حاصل کرنا بہت بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ امام احمد رضا، جس نے امام احمد رضا کی نسبت حاصل کر لی، وہ اپنے زمانے کا درشیدہ ستارہ بن کے چل گیا۔ جس نے امام احمد رضا کی شاگردیت اختیار کی، تو اپنے زمانے کا مفسر اعظم بن کر چل گیا۔ جس نے امام احمد رضا سے فیض حاصل کیا، تو مفتی اعظم بن کر چل گیا۔ پورے امام احمد رضا کی گدائی اختیار کرتا ہے تو مناظر اعظم بن کر چل گیا۔ پورے امام احمد رضا کے دامن سے وابستہ ہوتا ہے تو سید العلماء بن کے چل گیا۔ اعلیٰ حضرت فیض کا دریا بہاتے رہے، جس نے جتنا چاہ اتنا ہی فیض حاصل کیا۔ محترم حضرات، آپ تاریخ کا مطالعہ کیجیے تو آپ کو بخوبی معلوم ہوگا کہ جب دنیا میں مدنیت پھیلتی ہے تو ابراہیم خلیل اللہ پیدا ہوتا ہے، جب دنیا میں فرعونیت پھیلتی ہے تو موسیٰ کلیم اللہ پیدا ہوتا ہے، جب دنیا میں یزیدیت پھیلتی ہے تو امام حسین پیدا ہوتا ہے، جب دنیا میں نجدیت اور وہابیت پھیلتی ہے تو بریلی کے سرزمین پر امام احمد رضا خان پیدا ہوتا ہے۔ حضرات محترم، میرے اعلیٰ حضرت کا وہ دور تھا جس دور میں عقیدہ نبوت پر حملہ ہو رہا تھا، کوئی صراط مستقیم کے دعوت کے بہانے دولت امام پر چھاپا مار رہا تھا۔ اپنے آپ کو تو قاسم العلوم کہلا رہے تھے، مگر قاسم العلوم کے فرائض انجام دے رہے تھے۔ اپنے کو تو حکیم الامت کہلا رہے تھے، مگر لعین الامت کی دلیل پیش کر رہے تھے۔ ارے ہاں ابلیس کے لشکر، دین و ایمان کی رہزنی کے لیے ہر طرف پھیلے رہے تھے، اور اعلیٰ حضرت اپنی مجددیت کے فرائض انجام دیتے ہیں کہ اعلیٰ حضرت آج دنیا لاکھوں کروڑوں مسلمان اعلیٰ حضرت کے دیوانے ہو گئے ہیں۔ آج دنیا لاکھوں کروڑوں مسلمان اعلیٰ حضرت کے دیوانے ہو گئے ہیں۔ آج جس میں دشمن بھی آنکھ سے آنکھ نہیں ملا سکتا، وہ اعلیٰ حضرت جس نے اسلام کی بنیادوں کو مضبوط کر دیا، وہ اعلیٰ حضرت جس نے ایوان باطلہ پر زلزلہ پیدا کر دیا، وہ اعلیٰ حضرت جس نے صلح کلیت کا پردہ فاش کر دیا۔ آج اعلیٰ حضرت کے بہت سارے دیوانے ہو گئے، اعلیٰ حضرت کے دیوانے ہو گئے کہ چاہے وہ چین کے رہنے والے ہو مگر اپنے آپ کو بریلوی کہنے اور بولنے پر فخر محسوس کرتا ہے، چاہے وہ دہلی کے رہنے والے ہو مگر اپنے آپ کو بریلوی کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے، چاہے وہ اجمیری ہو مگر اپنے کو بریلوی کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے، چاہے وہ بدایونی ہو مگر اپنے کو بریلوی کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے، چاہے وہ نظامی ہو مگر اپنے کو بریلوی کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے، چاہے وہ آزمی ہو مگر اپنے کو بریلوی کہنے پر فخر محسوس کرتا ہے۔ وہ اپنے کو بریلوی اس لیے کہہ رہا ہے کہ اس کے بریلی شہر میں اس کا کوئی مطلب ہے کہ بلکہ وہ اپنے کو اس لیے بریلوی کہہ رہا ہے کہ بریلی اس کے شہر میں مجدد پیدا ہوا تھا، بریلی شہر میں اس کے مجدد پیدا ہوا تھا، کبھی تو کسی